عمل بدل ساسل إذا موضوع إمامة دي ضرورة إمامة دي سنة كل ضرورة إمام شاهي هنا بعد الكون متفق كل شيء مصنع لكن أنت حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم جي جانشين جمال إمامة إمام يعني أنت من إمام دي أدوان هي سردار حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم بان بي إمام بان بي إمام بي پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپو وہ یہ حکم صاحب خدا جی دین کی تبلیغ جو ہے نا وہ نہ کرے الا بھی رہ کر ہے کہ اسلام صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین کا ہاں کو لو اس کا کو حضرت محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ زندگی ہے اللہ تعالی نے نبی کی حیثیت سے کچھ کم کہا کیا کم کہا وہ سب کہتے ہیں شاہ اللہ وہ اللہ تعالی وہی خدا نے مطالبہ کہ پیغام کو ہو جو میں قرآن شریف ہو جو میں شرعی حکم بھی شامل ہویا یہ علم دین میں شامل ہویا انہوں نے جو چاہتا ہوا فہیہ جو تحفظ کرتا ہوا یعنی اللہ تعالیٰ کا جو پیغام آئے ہوا وہ صحیح صورت میں محفوظ کرتا ہوا یوں کم تبلیغ ہوا جو اللہ تعالیٰ کا پیغام آئے ہوا مان لو قرآن کی تلاوت کرتا ہوا ان کی تعلیم دیتا ہوا روزانی کی زندگی بابت اسلام حکم بیان کرتا چوتھوں کم مولا چھا کرتا ہوا دعوت دین مان کے دین اسلام جان والا پیغمبر اکرم دعوت پنج کم تحفظ دین دین تے جکو اعتراض تھی شادی قیامت قیامت اللہ چاہ ثبوت کرو دلیل کرو وہ خالق ہے اللہ والا عادل کا کو شکر ہے ظلم لوگوں کو منا یہ کہ اعتراض ہوا ان اعتراض نے مولا جواب دے سمجھائی دا ہویا کہ مثال دے طور تے ظلم جو ہوا وہ اللہ دے حکم سے نہیں اللہ جی نا فرمانی دے کرے ظلم جو اللہ تعالی نے ایسا ہوا تھا ائی چاہے جے کوئی ایک دفعہ کھائے سکے تو وہی کھائے سکے تو مسلم ہے ان دے لائے تے پہلا ٹھن لکھیو نہ کچھ نہ ہوئی وہ حدا جی حدا نہ ٹھن تے سنو کچھ نہ ہونا ٹھن دین کے گھٹ وغا تبدیل فکری اختلاف کا بچائیں گا ہوگا گھٹائیں کھا منہ کھا ہوگا بدھائیں کھا بچائیں گا ہوگا تبدیل کرنا حقیقی شبیان کرے بھی شکر جتنے کام روکے گا ہوگا آئی فکری اختلاف صحیح شبیش کھا ہوگا دین حق کا جو حضرت محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام کو گیا امام دیا مطلب جب کم از پنج بدایا سی یہ نبی کی حیثیت ہے تیرا پنج اصول ہے وہی حاصل تحفظ ہے وہی وہی جو تحفظ تبلیغ ہے وہی وہی جی تبلیغ دعوت دی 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 دعوت اور دین جو تحفظ یہ پنج شیئر نبی کی حیثیت نہ کندا ہوا امام جی شخص نے جو کم کندا ہوا انہوں نے جو کوئی پیڑا ہے بس زمدہ ہے نمبر ایک روحانی امام لائق انسان جی روحانی کمال کا قائد کرتا ہوا پنجے نفسانی خواہشن تے قابو پائیں پنجو پان کے کھلو انسان با تقوی بنائیں مشہور واقعہ ایک دفعہ کوئی مانو رو وزن کا پانی پانی سورے کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو انہوں نے جو سیاں سبی سنگا تھا سامنے بہادر کیا پانا بھی مانتا ہے بہادر وہ نائے جو وزن کھنے بہادر نہیں پر وسیع ہوتا ہے بہادر ہوا جب پنج نفسانی پیش ہوتے سب کو نو قابو پائے سکے تاکہ کاوڑ اچھے قابو کے تو پانی دے تاکہ بکھ لگی ہے جائز طریقے سے تو ملے سبھی کے تو برداشت کے نہیں تو ہر کے جیا کے تکلیف کے اچھے مکان پر کے ثابت قدم کے بھیو کے طرف تکلیف ان نے کہو کم کرے یہی ہے صبر نفسانی پیش ہوتے قابو پائے یہ ہوا بہادر یروانی کمال نہ ہوتا ہے نہیں تھا وہ روحان کمال کی ہے وہ شکل ہوا احکام جو نفاس اسلامی نظام کے نافذ کرتا ہوا یعنی اسلامی حکمران جس طرح ہے یعنی اسلام نظام ہے زندگی جو زندگی ہر شعبے جو لاجک ہو جائے موجود ہے انہیں یہ نافذ کرن یعنی انہیں جی سربراہی کی مطلب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شریعت نازل کی جگہ قیامت جاری رہنے شریعت اچھی ہوئی اللہ جو کام
وجدوا هو شريعة جاريه انا ني ضرورت پوری نہ رہتا ان کرے وہی نبوۃ رسول کے ختم کی یعنی وہی بکسہ بدون تشریع ما ذا شریعت کی ہوا ختم کی شریعت نہیں نہیں یہ غیر تشریع ہے یہ جو شریعت نہ ہے کہ اگر موسی علیہ السلام نے مارا ہے قران میں باقی جی مقنا لا وہی کہ یہ غیر شرعی ہے ہوا اچھی شرعی باقی جی مقنا اچھی شرعی کہ میں سو گئی دی کروں ہوا وہی شرعی وہی ختم شريعة زرع نحن قانون ولا ضرب هذا الطين البت باقي سبيكم قيامة طيحة دور من أضاء من ضرورة خان هيو كم إمامة خان إمامة الله دعا جب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جب نائي بطور يس سبعي زمع والي مدعا سب زمع والي جكي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مدعا قضا وهو نائي بطور بل شرعي بأي نئي في شريعة نو حكم عني نئي بطور ہانے امامت کی ضرورت کے لیے اساں کنے بار کا کو بس نہیں تھا تے کس نے دی ضرورت ہے یعنی ضرورت ہے روحانی کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں انسان کے اندر وہ سنا زندگی کی منزل ایں نہ تائیں پہنچنے کے راستے جی رہنمائی دیتا ہے یعنی کم یو کتا ہو بے شک زندگی کی منزل ای معرفت وچھو خدا وٹا طریقو کرو تو بس نو کرو تو کی ہے کہ یو کو نہیں لگا یو بھی کچھ نہ سکتا کہ اچھا کنا ہوگا قائد بن جی لائق انسان کے منزل یعنی اللہ تبارک و تعالی نے پہنچائی دا اللہ نے پہنچن اللہ مادی شے نہ جسمانی شے کو نہیں دیکھتا معرفت جامو با پاجو وجود تھے پاجے مکھاں نفسانی خواہش نے مطلب قابو اترو ہو جائے اساں جو خدا دی کتاب میں سچائی اتنی لاگو ہو جائے جو کو کیدی بھی تقریر اساں دے حق دا نہ ہوے دی خدا دے پچھا سچا رکھاں سکھ چھڑے تقریر برداشت کرے ذرا وہ کم کرے بے شک اگل پکھڑ علم پکھڑ بھلائی پکھڑ کمال پکھڑ بے شک خدا شان تے کو چھو کم امام جو کم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دعویٰ ہن جو جان تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام یا وہ امام ہے سیدھا ہاں چاہے رسول اکرم نے کہا بری کندا ہوا اللہ تعالی پہنچی سکے ہاں یہ سب کم جو کوئی انسان قانون کے جبول مانی تو کو رہبری کرے انسان کی اللہ بھی پہنچی آئی اللہ جا طرفان بھی یہ مانو اللہ پان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی وسیلہ اعلان کرائے ہو کہ انہیں کہاں حسن اس بارہ جانے شہید اللہ جا طرف ہوں امام قائد مقرر کیا اللہ جو کہ ان انسان جی رہن بھائی کردا وہ پان کہہ کہ جگہ پہ کہیں خواہش چے کرے خدا جی اللہ کرے ٹھیک ہے ہاں ضرورت کہڑی ہے سب کا پہلے اللہ تعالیٰ سے پیدا ہی نہیں کرے پیوا شخصی امام صادق علیہ السلام نے بحث کیا مولا اللہ تعالیٰ چھو پیدا کیا مشہور ہے انا اما خلق کل جن والے جلا لیا اللہ ما دی بات اور انسان جن کن کرے پیدا کیا تو اللہ یہ بات حقیقت میں خود انہیں موجود نے بلا اصل میں عبادت ایک مثال مثال کی اللہ جا ماں بابا کرے دا بتاؤ پاسپورٹ آنے سے اصل منزل بھی یہ مرحل ہو چوریا ہو پاسپورٹ کرے اصل مقصد پاسپورٹ کرنا ہے چھو پاسپورٹ تھا رہا ہے تاکہ انہوں نے ایران چوری تو مولا رضا کی زیارت کرنا تھا مولا رضا کی زیارت چھو کرنا خدا جی خوش ہوتی ہے اصل مقصد خدا جی خوش ہوتی ہے پر پہلے مقصد خدا جی پاسپورٹ تھا رہا ہے بے شک یہ پہلے مقصد آئی بات اصل کرنا اللہ حاصل کرنا اللہ کے حاصل کرنا اللہ چھو بن جی پڑھنا اللہ جو صفت پیدا اللہ رحمان اللہ رحیم اصل کمی ہوا ایکڑو مرہ لو چھ سونا ساتھ کا پوچھن مولا اللہ پیدا نہیں ہوا اللہ کی ضرورت پیدا کرنے مولا فرمایا اللہ صرف عطا کرنے والا پیدا ہے نہیں تو جو کچھ اللہ کرتا ہے بس عطا عطا کر بے شک ہاں نہیں عطا کرنے والا بڑی کسی پتہ اللہ لگتا ہر کے ہر شے نہیں دو ان کے بھی تو جو کو دے لائے وہ تو وہ کم سنبھالے سکے کنے یہ کرے اللہ دنیا میں کام کیا ثابت کیو اچھا کر سکو تا کے لائق ہے اللہ تعالیٰ کو پیدا کرے واسطے انسان کی روحانی
المانوي كمال دي بلکن لك هل كيو هي يرى مقصد هاي دي تبوتون دي رسكو تمام خطرناك بابل فجو دي نسان يا جان ولا دي ناراز دي باري دي ناراز دي خاص بابل من دي تربية دي عملة كي ترك كرانا بس دي كيو يهد خطرناك بابل فجو ما شروع من دي وقت ربي هل اي هر وقت كمرا اتران دي خطر موجود هر وقت اي ارزان سب بدا فلان بدا بدا جمجا گري من داوا تو رانتا انقلابي بس تو بالن بالن على دارن دي كي انا رسول الله ملاسان پاڑے دي سکول واڑو چھو کہ مسئلہ مسئلہ سب بڑا نہ دبلا ہسپتال پکنی مدی بیچ کر مسئلہ سب لگی تے نا اے سب مار وقت اندر تو نہیں لگا پتہ چاہے ارے وقت تو مار نہیں لگا سب علے تو کھلے یہ موجود ہے انے انہی حالت میں ضروری ہے لائق رہبر جے کو اساں کے صحیح منزل تے بیٹھی ہلے پنجیش تبلیغ تعلیم وسیلے بھی پانچ کردار وسیلے بے شک کردار سم سمجھا ہے جو واقعی مان کرے دیکھو بے شک بے شک ہاں یو کو تو یا ضرورت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاس ختم یہ نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرے رات ختم کی تم کما ہے کمالے ضرورت ہے نہیں تے کرے جیسی کہ زمین تے ایک بھی انسان موجود ہو تو یہ ضرورت ہے ان کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات کا پوری ہر دور دے اڑے قاعدے دی ضرورت ہے جب کوئی انسان دی روحانی قیادت کرے نہ تو مقصد ہی ختم تخلیق دا مقصد چاہو کمال تک پہنچے جے قائد نہ ہو تو مقصد ہی ختم نہیں اللہ تعالی قران شریف میں فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم وجاہدوا وجاہدوا فی اللہ حق جہاد الا یرامی جہاد پہ جو جہاد جو حق ہوا جی تباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم انہوں نے کہا کہ پانچے باب ابراہیم کی ملت پہ پیدا کروا ہے وہ سمع قوم المسلمین جب والا جی نے تن لکائی دو ہر کا بے شک من قبل وہ وفی آزا لی یکون الرسول مصدر رسول ہونا علا جو پیغمبر شہیدن علیکم تانے مطمئن ہر شے شاہد من ہر شے تانے مطمئن سے وتكون شهداء الناس فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ابراهيم عليه السلام جو ٹھاہ نظام ابراہیم علیہ السلام ابو ساری شریعت جو تمام صلی اللہ علیہ وسلم نازل تھی ابراہیم علیہ السلام کی نازل ساری ساری شریعت سب ساری صرف حکم مٹ جاتا ہے مثال نے بار کے جو گل ہوتا ہے نہیں کرتا بولو جو کہ پڑھا تھا ان کے شریعت ساگی ہے ادو علیہ السلام کے نازل ہوئی ہے ساگی ہے ابراہیم علیہ السلام علیہ ساگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ ساگی ہے چاہے صرف ایسے ہونے میں تبدیل ہوئی ہے انسان یہ بالغ تھوا اللہ تعالیٰ جو ٹھائے روحانی نظام آجے میں ہر روز انسان جے عمل جی حقیقت امام جی بارگاہ پیش کہیں گے کیا ٹھیک ہے ہاں یہ میں چاہتی تو جے میں صلاحی ہوں بابا اس وہ پرمان ہوتا جو پرمان تے قابو نہ تو پائے سکے درجہ نہ حاصل کر سکے درجہ حاصل کرنا محنت کرتے پاجے پرمان تے قابو پر پائن دی حیثیت ہوتی ہے نہیں کہ جے کو جے میں صلاحی ہوتا امام نہ کہ بٹ وہ ٹائم نہ تو چاہے اچھا بولے جے کہ صلاحی ہوتی وہ صرف اعمال نہ بلکہ صلاحی کا انسان جو روح بھی بلند تھی تو تو روح جے درجہ دی مطلوب ہے روح کا جو جانا ہے ان کے میں عمل روحانی قیادت روحانی طور سے کے بلند تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ تبارک و تعالی جب کل کچھ ملائک سیاحت کرتا ہے ان اللہ ملائکہ سیاحین کچھ ملائک فرشتہ سیاحت کرتا ہے یبلغون ان امت السلام جکے مجھے امت میں مجھے سلام پہنچائیں تھا ان عبداللہ بن مسعود ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال انت اچھا انجر راوی عبداللہ بن مسعود کا جب قرآن جو قاری کو قرآن جو عالم ہو انہیں کہا وہ فرمائے تو وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیاتی خیر لکم بسنن خیر لکم لکم تفد سنن ویحد سنن یہ تو مجھے زندگی وہ سب نہیں لائک ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا زندگی میں ہر شعبہ خیر ہے کیا
مجھے امام حسن عمل روایت میں آیا امام الفیش کرتا جگنا تمام بھلا عمل کے عمل مولا دعا تھا تھا برا عمل مدد اللہ کے لئے تکلیف جو مجھے نوارا مجھے نوارا مجھے نوارا ہمارے ساتھ اپنے یہ آیت قرآن جل بکر آیت چھو پہتا لیم وَقَذَلِكَ جَعَلْنَا بَنْ اُمَّا قَوْ وَسَقَلْ لِتَقُونُ شُخْدَ عَلَى النَّاسِ کہ وچواری امت بنائی اسی کہ ہاں مانن تے شاہد بن جو ویقون رسول علیہ الشہید رسول کما تے شاہد اساں جہاں بنا جو شاہد رسول اللہ جنہی سے حد شاہد کیا تھی فارس پر مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وجود جو حصہ ہے اندار ہے وقت جو امام رسالت جو حصہ ہے اب ہے شور فرمانا والنا محمد الوسط اللہ محمد الوآخر اللہ محمد کل نام سنی پہلے محمد بچہ محمد آخری محمد سب جا سب این محمد انہوں جو حصہ ہے ادارہ سلام اللہ علیہ فاطمہ تو بزادہ بھی نہیں فاطمہ انہوں جو حصہ ہے حسن علیہ السلام جلائے مولا علی جلائے مولا حسین جلائے حسین بنی وانا بنا حسین یا آلی انتا بنی وانا بنا تو مو مجائی ما تو مجائی ہر محسن جلائے یہ سب حقہ ہے کہ الگ کندوں بان جسم من کٹی ہو مجھے جسم نہ مکملا ایر بیت الگ کندوں مصطفیٰ نہ مکملا یہ مجھے وجود جو حصہ ہے در مانو تے شاید بن جو رسول اللہ تے شاید بن جو وکولے ملو فسیر اللہ عمل انچو عمل کہو جلد اواج عمل اللہ حدیث کرو ورسول اے رسول دے سنگ والمؤمنون اے خود مؤمن دے سنگ پس تردون الى عالم الغیب اے تاں کہ جلد موٹا ہو ویندو علم غیب و شہادت شہادت دا فینبئکم بما کنتم تعملون تے تاں کہ خبر دی تو اچھا کیڑا ہن ہن ایت میں پہلے تو پرسن دے ذکر دنیا دا ہے ان دنیا میں کوئی جمان واسا جا عمل دسن آخرت میں دسن جو ذکر کوئی نہیں پہلے آئے مومن دسن تھا اللہ رسول مومن آخرت میں بھی ذکر ہے دسن پر یہ جو کوئی مشاہدہ کرے تو باجی وہاں تو اسا نے بلا جو مشاہدہ ہے اسا کے انہوں نے کمال دے جو لائق ہم کے وٹھی تو امام انسان جی اعمال دی حقیقت جو مشاہدہ کر دو ہے ای صالح عمل والوں کی اللہ دا تقوی نہیں رہن بھائی بندو ہے لفظ دعا ولایت تشریعی جو کا ولایت تقوی کی ہے تشریعی منا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کچھ شریعت جو حکمران کے رہا شرعی حاکم علیہ السلام وسلم بارہیں گے یہ ہے ولایت تشریعی منا شریعت ہی نہ کھاوٹ بھی قانون ہی نہ کھاوٹ بھی اللہ حجر طرف حاکم ہی ہے یہ ولایت تقوی تقوی نہیں منا کون منا تھی کون بارہی باہو جہت میں مکنا یہ تقوی کیا انہوں نے سجی دنیا نے مطلع لائے کیا ابلائیت تقوی چودہ اللہ سنے سجی دنیا نے مطلع لائے کیا ابلائیت تقوی نظر امام جو کا امر الہی سے انسان دی ہدایت ہے اور ان میں وجعلنا ہم ائمتن یہدون بامرنا اساں کے امام بنائے قران میں سورہ امام کی ایت ہے اساں کے امام بنائے یہدون بامرنا اساں کے حکم سے ہدایت کن پا تو او ہے نا الہی ائی انہاں کے سمجھائیں تبدائیں تکہ نہ ہوا کی نصیحت کرتا فعل خیرات نیکی جا کر و اقام الصلاۃ نماز قائم کر وقیتا اصفاق سکاق ادا کر وقان لنا عابدی این یہ صرف اسان جی بندہ کی بندہ ہے اسان جی اسان جا عابد ہے ہنے پر یہ آیتا انما امره اذا اراد شیئا ان یقول لله کن فیقول اللہ تعالیٰ صرف ارادہ کا دعا کے شیئر صرف چون دعا کی بہت دعا کی ٹھیک ہے یاسین آیت بھی یاسین یوس امام کے اللہ تعالی یا اجاہلیا ٹھیک ہے امت دے عمل دی گواہی قیامت دی اللہ دے گا نہیں تو جو ہی منجڑ کی عمل کر اللہ تعالی تو خراب کر فقای فاز جانا اذا جانا كل امه بشهيد جانا بك الله اكبر سورہ نساء ایت نمبر اور وقت سوال کی جو جنا سفر گرو ہماری شاہد نہیں داسی اوا تو نہ متا شاہد امت متا شاہد امام تو امام متا شاہد رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے روحانی ضرورت روحانی طور کمال تے وٹھی وجن بھلو کرن شروع کر پہلی ضرورت بھی ضرورت ہے علمی ضرورت امام دی ضرورت جو شروع ہوا علمی دین اسلام علمی لحاظ کا بنے مقاصد کے حاصل کرنے ہر دور میں بچے جو ہوتا ہے تحفظ ایک تبلیغ
તબદીલી નથી કટાય છે જે હુકમમાં કટાય છે જે કરતા વધાય છે જે હુકમમાં આવી જે વધાય છે વળી કટાય છે જે તબદીલી કરી જે કરતા કા ભી ગલત વજાહત નથી ગલત વજાહત નથી ગલત બયાન નથી ફિકરી ઇખ્તલાફ તો થયા શિકર વાઝા ની હકીકત છે ચૂંટી થી એતરાજ સહી જવાબ મળ્યો એતરાજ તો પણ જવાબ સહી ઠીક આ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات کا کو صدر جانشین تھے اور جے کو شخص یہ ذمہ دار ادا کر دو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دینی جانشین ہے ان کے اصل چاہوں گا علم ہی دین یہ سب ہی مانا ٹرائی کو بھی ہوں ہر امام نے ان زمان نے امام زمان نے ہر امام نے یہ شباز ہے ضرورت کے لیے بس اللہ مجھوشن امام ضرورت ضرورت کے لیے یہ جب واضح ہے تو کوئی نظر نہیں دین پانی پاس پان نہ کر سکتا نظام اب موجود ہے پاس پان کے کا غیر جن کے بیان کا کوئی یہ نہ خبر بابا جہاد کیا ہمیں مشہور ہوا جہاد میں تلوار دیا تو نے جب مخالفہ کلو کا جہاد جہاد مشہور ہے جب کا کے خلاف ہم نے کا دیا نہیں خلاف ہم نے کبھی اس کا کے خلاف ہم سے یہ اگر کبھی ہندو خلاف ہم نے کبھی کو خلاف ہم نے کبھی اس بھائی یہ زیادہ کیا بیان مدد امام امام بیان مدد خدا نے مطال جب بارن جہاد کر دیا حقیقی جہاد پانچ کردار سے دنیا کے دعوت دیا ان سے کو رکاوٹ تو بڑھ جائے تبلیغ میں جب کو رکاوٹ تو بڑھ جائے بھلے کم ہے ان سے بڑھ جائے کہتے بھی اگرائی جہاد نہ ہے امام بیان مدد امام جو کام بات ہو بیان تھا تو دین سنگت تیا ہوا کہ اشیر اپر الہی نظام اے الہی رہا نظام بھی الہی رہ بنتا ہے ہڑے انہوں نے تحریف کا بچائے صحیح کا شکل میں باقی رکھے انہوں نے جب محافظ لائق محافظ کیوں ہے وقت جو امام نے صحیح شکل میں باقی رکھا دو مانوں کے بچائے انہوں نے کوئی شکل ہے تہانے قرآن شریف آؤں مجھے لفظاں جی تر اللہ تعالیٰ مجھے مرد کھائی ہے انہوں نے رضا نہ مجھے تب انہوں نے لہو لحافظ اسان کے ناظر پہ ہوئے اسائن دی پاس کنداز پر انہیں جی نظریہ کی تفسیر غلط کا تو پیر کر تفسیر غلط کے پر پسائے جواب نہیں صحیح تفسیر امام ہوتا ہے صحیح تفسیر انہوں نے کہا ایڈوز محافظ پر پہ جو ہر دور میں صحیح مانا ہے صحیح تفسیر انہوں نے کہا کو کیوں جشن ہوا فن جشن ہو دی جو سنت رسول سنت رسول دی جو اب پک انہوں نے کہا کو کیا چکا ہوتا ہے جو رسول جو جانشین کا جیوں نے پڑھی یا نہیں پڑھا روزے نے قرآن وقت چاہے جی رسول جو جانشین کو دے دیتا حفاظت ہوگا ہر شعبے ٹھیک ہے سنت رسول جو محافظ ہو چکی ہوئے امام اور اس اندر اللہ تعالیٰ کا قیامت میں سب نے مسئلہ جو حل نازل تھا ہو پر صرف انہیں جو حل بدائیں گا جو مسئلہ پیش کرے تھے ٹھیک ہے تین کرے سب مسئلہ رسول اللہ بدائیں گے جائیں پر سب پہتان آئے پہتا امام بڑھ امام بڑھ ہر مسئلہ جو امام امام کھیج نہ رہبر کا سب مسئلہ ہے کرے چاہتا جب امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام جو لہو تھی دو زمین میں جا فضل پر گری وہ چاہتا ہے تو تا چھو تا خدا دی نافرمانی کئی تا نعمت پسی ہوئی ہوئی تا جو انہیں رستے دیا ہے اور اللہ سب نعمت فہمی کہا کے دیتا اور زکاة کرنے زکاة رکھنے والا ہوں خوب سپرشنے والا ہوں مجھے نا امام جو کون سب نے خزانے جو کنجی بردار ہے جو اسا کے سب خزانہ نہیں دو جی اسا ہوں جی صحیح دگ وٹھن دا سچ تے دگ ہن وٹا اساں کی تاں نشی نشی تے کہے وہ حفاظت امام انہاں کا وہ دین دی صحیح پکڑی ہر دور میں دین کے صحیح شکل تے پہنچائے ٹھیک ہے ائی انہاں جو قران میں ہے انما انت منذر ولکل قوم ہا رات ایت سبتا میں ہے تو صرف خبردار کرنا ہر قوم لائی کو ہادی ہے ہر دور میں ہادی ہے وے نہ وہ سیاسی ضرورت ہے اب یہ اگر ذہن میں وجہ دین کا سیاست لگنا ہے اساں وچ سیاست تھگی پاکستان میں جی گا تے سیاست مانا چاہن دا تھگی دھوکے بازی کوئی نہ سیاست یہ ہے سیاست ہمیں جو حق جیت کو جواب زہرا سلام اللہ علیہا حق سمجھان لے دربار میں سیاست ہے جو کو ذاتی مفاد لے نہ ہو گھر کو حاصل کرن لے نہ ہو امت جے حق جے لے کی بھی عدل والا حکمران ہوا تو ان کے چلے غلط گا بے شک تو بی بی کے دکلا ہے نا امام کا ہے امام علی کے کرسی کی ضرورت نہ ہے
جاری کی رزلٹ پر کی گھٹ جی فرالی نہ تو وے ادا نہیں وقت ایمان نہ تو وے جو تو اچھے تو وہ انسانت نہ پکڑ جاندی اصل دین نہ پکڑ جاندی وہ تلوار نہیں ہوتی انجا ودی گمراہی پکڑ جاندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گمراہ ہویا معاشرو قائم کئی ہانے یہ شخص او بھی کھپے جب کوئی لاگو کا ان کے دے بس اسی کا بھی قوم سرکار کا سوال معاشرو کو دے سکتے کلاس میں یا سرکار ہو جی ٹھیک ہے معاشرو ہو جی نظام ہو جی ہوتا نہیں ٹھیک ہے انہیں کہتے بس سیاسی امام یا ایو اللہ دین آمن و اتیو اللہ باتی رسول اللہ علیہ وسلم اے ممنو کتاب کے والا جی رسول جی این اولے دن جی ٹھیک ہے ٹرے دا این اسو لفظ بدفع ہے اتیو اللہ علیہ وسلم اتیو رسول و اولے علیہ وسلم لفظ ایک رو اتیو اطاعت کے رسول کی اولے لگتا ہے مانا چیڑی اطاعت رسول کی تڑی مانا تو اگر یہ ٹرین شعبہ کری اللہ روحانی علمی نئی سیاسی امامت ہندی علیہ جی بار کے مائٹن جے مطا یعنی یہ ہوگی ہوگی تو بار کے آمد آن کرے پڑھائے جائلت مانا حکومت کو بھی علم ہوگی علم ہوگی تو صحیح نہیں پہنچا یہ شعبہ کری اللہ روحانی علمی سیاسی میں کرے امام کی ضرورت ہر دور میں ہے صلی علی محمد محمد علی محمد علیہ الصلوۃ والسلام جو اپنی پیر کار بانڈی نے توفیق عطا فرمایا محمد علی محمد علیہ الصلوۃ والسلام مقبول اطاعت کی توفیق عطا فرمایا کچائیں ٹھکائیں قتل قتل ہر نمونے تو جے نظام دی پرچار تھا کہیں انسانیت کے عدل علم تقوی دے طور کے ہلن دے لئی کوشش تھا کہ وسن پان کے سجدہ دے نظام دے وچ تو جات کرن جی توفیق عطا فرما صحیح معنوں میں پاجو بان محمد علی دی سپاہی بننے دی توفیق عطا فرما اللہ نے تحریک کے لیے ترقی عطا فرما مولانا زمانہ جلد ظہور فرما صحبت امام میں مولانا ظہور عطا فرما